ایک حدیث پر یاد آ گئی. یا عبادی میرے بندو, تم اول تم آخر, تم انسان تم جنات, تم مردہ تم زندہ, تم جوان تم بوڑھے, تم مرد تم عورت, تم چھوٹے اور بڑے اور اول اور آخر, سارے متقی بن جاؤ تو تیرے رب کی بادشاہی میں ایک ذرے کے برابر اضافہ نہیں ہوتا. تم سارے اول آخر ظاہر باطن چھوٹے بڑے مرد عورت نان جنات خشک در اگلے پچھلے پہلے پرانے سارے مل کے نافرمان ہو جاؤ تیرے رب کی شہنشاہی میں ایک ذرے کے برابر کرنے.